الہ الا اللہ۔ ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حمد و نعت کی اس محفل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، حمد اور نعت کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنی بنی نوح آدم کی تاریخ۔ ہر دور میں اللہ کے حمد اور اس کے محبوب رسول کی تعریف نعت کی صورت میں ان کے عاشقین کرتے رہے۔ حمد اور نعت کے سمندر میں عاشقان الہی نے ہمیشہ شناوری کی ہے اور درائے بے بہا حاصل کیے ہیں۔ شعراء نے عشق الہی اور عشق پیغمبر میں مختلف انداز سے اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، نیوز 18 اردو نے اپنی نوعیت کا ایسا پہلا پروگرام ترتیب دیا جس میں آپ اپنی پسند کی حمد اور نعت سماعت کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ معروف نعت خواں اسد خان صاحب حیدرآباد اسٹوڈیو سے جڑتے ہیں، جو اگلے 1 گھنٹے تک ہمارے ساتھ موجود رہیں گے اور آپ کی فرمائشوں کو پورا کریں گے۔ اسد صاحب، بہت بہت استقبال، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔ اسد صاحب، دعائے کلمات سے پروگرام کا آغاز کیجیے، انشاءاللہ اس کے بعد کالر کو شامل کریں گے انشاءاللہ۔ یا رب میں گنہگار ہوں، توبہ قبول ہو، اسے آپ پہ شرمسار ہوں، توبہ قبول ہو، جان سوز دل فگار ہوں، توبہ قبول ہو، سر تاپا انکسار ہوں، توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو میری، توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو میری، توبہ قبول ہو۔ میں ہوں گناہ گار مگر تو ہے کریم، میں ہوں سیاہ کار مگر تو ہے رحیم، میں ہوں پناہ پذیر مگر تو ہے قدیر، میں ادنا حقیر سہی، تو ہے عظیم، توبہ قبول ہو میری، توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو میری، توبہ قبول ہو۔ یا رب تیرے کرم، تیرے رحمت کا واسطہ، یا رب تیری عطا، تیری نعمت کا واسطہ، یا رب تیرے جلالت کا واسطہ، یا رب رسول حق کی رسالت کا واسطہ، توبہ قبول ہو میری، توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو
प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं हजरत उत्तर प्रदेश मुरादाबाद। मुरादाबाद से। जी बताइए क्या फरमाइश है? मुझे बातें सुननी थी। जी बताइए। सरकार मदीना पे लाखों सलाम। सरकार मदीना पे लाखों सलाम। जी जी, और कोई फरमाइश? और या रब्बना या रब्बना। या रब्बना। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह, अगर ठीक है। ऐसा साहब का असबर होगा तो बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन बोल रहे हैं? महक औरंगाबाद से। जी बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना है आपको? हम 2 रात सुनना चाहते हैं, दर्दी दवासी और दूसरी प्यारी माँ। शायद दर्दी दवासी और प्यारी माँ। चलिए नाम बताइए अपना। महक। महक। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया महक कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कहाँ से बात कर रहे हैं? मोहसिना जी। जी बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? हस्बी रब्बी जल्लल्लाह। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? संभल यूपी। संभल यूपी से। जी बताइए भाई क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे आज? मदीने को जाए जी चाहता है। मदीने को जाए जी चाहता है। जी नाम बताइए अपना। मोहम्मद यूनुस खान। मोहम्मद यूनुस खान साहब। चलिए यूनुस साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने संभल से कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन बोल रहे हैं? शादिया। जी नात सुनना चाहिए। जी सादिया बताइए क्या क्या सुनना चाहिए? हम मदीने से अल्लाह जो वहाँ गए, नात सुनना चाहिए। ठीक है, बेहतर है, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो असद साहब फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह ताजदार हरम ऐ शहंशाह दीन तुम पे हर दम करोड़ों दुरूदो सलाम हो निगाहे करम हम पे सुल्तान दी तुम पे हर दम करोड़ों दुरूदो सलाम दूर रहे करना दम टूट जाए कहीं दूर रहे करना दम टूट जाए कहीं काश तैबा में हो मेरे माहे मुबीन दफन होने को मिल जाए 2 गज ज़मीं तुम पे हर दम करोड़ों,
کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، پھنس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں، اے شفیع الامم لاج رکھنا تمہیں، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ۔ سمت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا۔ سمت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا۔ آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا، مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ۔ وہ جو بلال حبشی ہے، سروردی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے۔ وہ جو بلال حبشی ہے، سروردی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے۔ ظلم ہوئے کتنے ان پر، سینے پہ رکھا پتھر، پھر بھی لب پر جاری تھا لا الہ الا اللہ۔ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے تو ناظرین اسد صاحب لگاتار ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم کتنا بہار سے بول رہے ہیں۔ جی بتائیے، نام بتائیے اپنا۔ جی محمد ابشار الحق۔ جی سب بتائیے، کیا فرمائش، کیا سننا چاہیں گے؟ جی میں یہ سننا چاہوں گا کہ جو آپ پہلے حضرت دوارا یار میں گنہگار ہوں، توبہ قبول ہو، اور اس یاد سے سرمستار ہوں، توبہ قبول قبول ہو۔ جی جی توبہ قبول ہو۔ چلیے بالکل انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے بہار سے کال کیا۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں شبنم بات کر رہی ہوں، نوساری گجرات سے۔ جی بتائیے شبنم صاحبہ، کیا سننا چاہیں، کیا فرمائش آپ کی؟ بگڑی بھی بنائیں گے، جلوے بھی دکھائیں گے، گھبراؤ نہ دیوانوں، سرکار بلائیں گے۔ چلیے بالکل انشاءاللہ،
आपकी फरमाइश को पूरा किया जाएगा। सबने बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कौन बोल रहे हैं? हजरत हम गोवा से बोल रहे हैं। बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? हजरत हमारे नाच सुने थे, कौन सी नात फरमाइश बताइए? मोहम्मद के शहर में। मोहम्मद के शहर में। हजरत बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं समीम बोल रहा जी, यूपी से। यूपी से। बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? मैं सुनना चाहूंगा जी, हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों, ये नात। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने यूपी से कॉल किया। तो असद साहब, फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें जो मुमकिन है पेश कर दीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मदीने को जाए ये जी चाहता है, मदीने को जाए ये जी चाहता है, मुखद्दर बनाए ये जी चाहता है, मदीने को जाए। मुहम्मद की बातें, मुहम्मद की सीरत, मुहम्मद की बातें, मुहम्मद की सीरत सुने और सुनाए ये जी चाहता है, सुने और सुनाए ये जी चाहता है, मदीने को जाए। मदीने के आका दो आलम के मौला, मदीने के आका दो आलम के मौला, तेरे पास आए ये जी चाहता है, मदीने को जाए ये जी चाहता है, मुक़द्दर बनाए। बिगड़ी भी बनाएंगे जलवे भी दिखाएंगे, घबराओ ना दीवानों, सरकार बुलाएंगे। हम मस्जिदे नबवी के देखे
نظاروں کو ہم جا کے مدینہ پھر واپس نہیں آئیں گے. ہم جا کے مدینہ پھر واپس نہیں آئیں گے. جب حشر کے میدان میں ایک حشری بپا ہوگا. جب فیصلہ امت کا کرنے کو خدا ہوگا. امت کو شہ بطحا کملی میں چھپائیں گے. امت کو شہ بطحا کملی میں چھپائیں گے. گھبراؤ نہ دیوانوں سرکار بلائیں گے. چلیے بہت بہت شکریہ حسن صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کریں, کون کر رہے ہیں؟ جے پور سے ذاکر حسین. جے پور سے ذاکر بھائی, بتائیے کیا سننا چاہ رہے ہیں, کیا فرمائش آپ کی؟ ہاں ہلو. جی بتائیے. دعا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں. چلیے انشاءاللہ ذاکر صاحب آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں تلنگانہ حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. تلنگانہ. بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ مدینے کے شہر میں. محمد کے شہر میں. جی ہاں چاہیے. چلیے بالکل انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام بھائی. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں سہارنپور ڈسٹرکٹ تلنگانہ مقصد سے بات کر رہا ہوں. سید رشید. جی رشید بھائی بتائیے کیا فرمائش, کیا مدنی مدینے والے در سے بلانا ایک نعت سنا دیجیے. آپ اسٹوڈیو میں جتنے بھی ہیں سب کو میں مبارکباد دے رہا ہوں. بہت اچھی نعت اور دین کے بارے میں بہت اچھے. جی جی بہت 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 بالکل بہت بہت شکریہ رشید صاحب حوصلہ افزائی کے لیے. انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ, آپ نے تلنگانہ سے کال کیا. تو ایسا سب فرمائشیں تو کئی آ گئی ہیں, لیکن وقت ہو چلا بریک کا. بریک کے بعد آئیں گے تو انشاءاللہ فرمائشوں کو پورا کریں گے. لا الہ الا اللہ, لا الہ. حمد و نعت کی اس محفل میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. ناظرین آپ کو بتا دیں کہ معروف نعت خواں اسد خان صاحب ہمارے ساتھ لگاتار بنے ہوئے جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کر رہے ہیں. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی کہاں سے بات کریں؟ میں علی گڑھ یو پی سے بات کر رہا ہوں. جی نام بتائیے اپنا. چاہت خان. جی بتائیے خان صاحب, بتائیے کیا فرمائش, کیا سننا چاہیں گے؟ میرے سرکار کا دیوانہ کدھر ہو جائے. چلیے بہت بہت شکریہ علی گڑھ صاحب نے کال کیا. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? हम पुणे से बात कर रहे हैं। जी बताइए भाई, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? हमको अजमेर शरीफ की जी बर्दोजली भरने सुनने। कौन सी बात सुनना चाहेंगे? पुणे से बात कर रहे हैं, बाबू शेख है। जी जी बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना है आपको? बर्दोजली मेरी मोहम्मद। बर्दोजली मेरी या मोहम्मद। हाँ, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कहाँ से बात कर रहे हैं? नगर में हम नाम से बोल रहे हैं। जी बताइए, नाम बताइए अपना। मोनिश अली। मोनिश अली, बताइए क्या फरमाइश, क्या सुनना है आपको? है नजर में जमाले हबीब खुदा नाते। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो असद साहब बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे, प्रोग्राम को देखते रहिए। तो असद साहब, ब्रेक से पहले की भी कुछ फरमाइशें थी, ब्रेक के बाद भी कई फरमाइशें आ गई, इसमें जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, क़ल्ब हैरा की तस्की वही रह गई, दिल वही रह गया, जान वही रह गई, हम उसी दर पे अपनी जबी रह गई, जिस जगह सजदा रेज़ी की लज़्ज़त मिली, जिस जगह हर कदम उनकी रहमत मिली, जिस जगह नूर रहता है शामों सहर, वो फलक रह गया, वो ज़मीन रह गई, याद आते हैं हमको वो शामों सहर, वो सुकून दिलों जान, वो रूह नज़र, ये उन्हीं का करम है, उन्हीं की अता, एक कैफियत दिल नशी रह गई, हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, क़ल्ब हैरा की तस्की वही रह गई। मुहम्मद के शहर में क्यों आके रो रहा है, मुहम्मद के शहर में क्यों आके रो रहा है, मुहम्मद के शहर में हर दर्द की दवा है, मुहम्मद के शहर में हर दर्द की दवा है, मुहम्मद के शहर में दुख दर्द अलम गम कटते हैं, दुख दर्द अलम गम कटते हैं,
हसनैन के सदके बटते हैं मोहम्मद के शहर में, मोहम्मद के शहर में। आओ गुनाहगारों चलो सर के बल चले, आओ गुनाहगारों चलो सर के बल चले। तौबा का दर खुला है मुहम्मद के शहर में, तौबा का दर खुला है मुहम्मद के शहर में। क्यों आके रो रहा है मुहम्मद के शहर में। शुक्रिया आसिफ साहब फरमाइशों को पूरा करने के लिए। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं इधर करंजी से पीर गुलाम खान बोल रहा हूँ। जी गुलाम खान साहब बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? जी मेरा दो फरमाइश है, एक तो तू कुजा मन कुजा, और दूसरा नात कहता हूँ मैं नात पढ़ता हूँ मैं, मेरी आका की निभात बड़ी चीज है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया गुलाम साहब कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हाँ जी सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कहाँ से बात कर रही हैं? हाँ जी मलेरकोटले से। मलेरकोटला पंजाब। चलिए बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगी? हाँ जी मैं बहुत खुश हूँ, हर एक हफ्ते थोड़ा प्रोग्राम सुन रही है। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। माँ वाली नाच सुन रही है जी। कौन सी? माँ वाली जी, माँ वाली। माँ तो माँ है। हाँ जी चलिए, माँ तो माँ है। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? औरंगाबाद से अभी कॉल किया था। तो हमें अल्लाह तू दिखा दे करिश्मा कुरान का, ये रात सुनिए। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। औरंगाबाद से आपने कॉल किया, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। जी एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी सर मैं बिलाल अहमद बोल रहा हूँ। जी बिलाल भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं कश्मीर से बोल रहा हूँ। कश्मीर से। जी बताइए, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? सर मेरा बेटा है 4 साल का, वो सुनना ज्यादा वो हस्बी रब्बी। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह एक फरमाइश और भी आई है हस्बी रब्बी की, कोशिश करेंगे कि आपकी फरमाइश पूरी की जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल साहब कश्मीर से कॉल करने के लिए। तो असद साहब फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो जो मुमकिन है उसमें पेश कर दीजिए। हशर में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों, हशर में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। बस यही है पैगाम आखिरी जिंदगी ने जहां तक वफा की रही। चल दिए अब सलाम आखिरी हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। मुझको नहला के पहना दिए हैं कफन, रो चुके मिलके
ماں باپ بھائی بہن موت بھی دوستوں آج حیرت میں ہے ہو چکا اہتمام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں خوشبو میں کفن کو بسانے لگے میری میت کو دلہن بنانے لگے دوستوں اب اٹھاؤ جنازہ میرا دوستوں اب اٹھاؤ جنازہ میرا ہو چکا انتظام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں کرم مانگتا عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا عطا کرے تو شان کریمی کا صدقہ رحیمی کا صدقہ نہ مانگوں گا تجھے سے تو مانگوں گا کس سے تیرا ہوں میں تجھے سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں جو مفلس ہیں ان کو تو دولت عطا کرے جو بیمار ہیں ان کو
صحت عطا کر، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر، مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا تو شکریہ آصف صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی گڑچرولی مہاراشٹر سے بات کر رہے ہیں. جی نام بتائیے اپنا. فہیم الدین سید. جی فہیم صاحب بتائیے کیا فرمائش کیا سننا چاہیں گے؟ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ پونے سے بول رہے ہیں محمد ادریس. پونے سے. نام کیا بتایا آپ نے؟ محمد ادریس پونے. محمد ادریس. چلیے بالکل بالکل سمجھ گئے ادریس صاحب. بتائیے فرمائش بتائیے کیا سننا چاہیں گے؟ مدینے کو جائے جس سے آتا ہے. یہ تو ہم نے ابھی پیش کر دی. کوئی اور فرمائش ہے؟ یہ نعت ابھی پیش کر دی تھوڑی دیر پہلے. شکریہ. چلیے بہت بہت شکریہ کال کیا آپ نے. تو اسد صاحب کئی فرمائشیں آ گئی ہیں تو اس میں جو ممکن ہو پیش کر دیجیے. موسیٰ گئے جو طور پہ اللہ نے کہا آنا سنبھل کے طور پہ، اب موسیٰ تم ذرا ماں کی دعا کے ساتھ تم آتے تھے طور پر، اب پیچھے موسیٰ کی ماں کی نہیں دعا. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے، ماں سے نہیں ہے کوئی جہاں میں بڑھ کر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیغمبر. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے. ماں والو تم خوش قسمت ہو، زندہ تمہاری ماں ہے. جن کی نہیں ہے ماں ان کا سونا سونا جہاں ہے. اف تک ان کو کہنا نہیں تم دیکھو قرآن کو پڑھ کر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیغمبر. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے. ماں کی ٹھنڈی چھاؤں میں رہنا، ماں کی دعائیں لینا. جگ سے جدا ہو جانا عشرت، ماں سے جدا نہ ہونا. جگ سے جدا ہو جانا عشرت، ماں سے جدا نہ ہونا. رب سے دعا ہے رہے ہمیشہ ماں کا سایہ سر پر.
پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی تم زمانے کہ مختار ہو یا نبی بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو تم غریبوں کے غمخوار ہو یا نبی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو در پہ آئے ہیں جھولی پسار ہوئے بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی چلیے بہت بہت شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے ایک کالر کو شامل کریں گے السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں ہم سمن بات کر رہے ہیں کرناٹک ڈسٹرکٹ کرناٹک سے جی نام بتائیے اپنا سرفراز صاحب جی بتائیے سرفراز صاحب کیا فرمائش کیا سننا چاہیں گے جی فرمائش بتائیے اپنی سرفراز صاحب ہماری فرمائش ہے بھروے جھولی چلیے بہت بہت شکریہ سرفراز صاحب کال کرنے کے لیے اور کالر کو شامل کریں گے السلام علیکم السلام علیکم چلیے بہت بہت شکریہ ناظرین آپ کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے کیونکہ وقت بھی ہوا چاہتا ہے تو اگلے اتوار صبح 7:30 بجے حمد و نعت کی محفل پھر جمے گی اور اسد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں گے اور آپ کی فرمائشوں کو پورا کریں گے تو اسد صاحب وقت ہوا چاہتا ہے لیکن چلتے چلتے اس میں سے کوئی ایک فرمائش پوری کر دیجیے تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا تو کہاں میں کہاں تو کو جا من کو جا تو کہاں میں کہاں الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش بری منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین
من کو جان تو کہاں میں کہاں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں. لا